Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى فاستغلظ فاستوى على جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الكفار فاستغلظ على سوقه الكفار يعني
استغلظ فاستوى على سوقه يعجب الكفار. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، آج جمعہ کا دن ہے اور ماہ ذی الحجہ 1440 ہجری کی آج 21 تاریخ ہے اور تیسرا جمعہ ہے، کیونکہ پہلا جمعہ وہ 7 ذی الحج کو تھا. اگرچہ میں نے ذی الحج کے مضامین شروع کر دیے تھے 30 ذی قعدہ، پھر ہم ذی الحج میں داخل ہو گئے تو ذی الحجہ کا آج تیسرا جمعہ ہے اور 21 تاریخ ہے. انگریزی تاریخ یہ اگست 2019، اس کی آج 23 تاریخ ہے. عید الاضحیٰ سے قبل آپ کے سامنے سورہ صافات پیش کی جا رہی تھی اور اس کی آیتیں تلاوت کی جا رہی تھیں، اس کا مفہوم اور اسی کی تفسیر آپ کے سامنے پیش کی جا رہی تھی. لیکن ذی الحجہ کے مضامین کی وجہ سے ان کو موقوف کرنا چھوڑنا ضروری تھا. پھر جب ذی الحج کی تاریخیں گزر گئیں، یعنی ایام نحر قربانی کے دن، تو پھر گزشتہ جمعہ ایک خاص مضمون تھا جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا، وہ اس کا تعلق بھی ہماری اور آپ کی جانوروں کی قربانی سے ہے، اس کا تعلق وہ بھی ہو گیا. اب یہ آج کا جمعہ، یہ تیسرا جمعہ ہے. اس میں میں نے خیال تو یہ تھا کہ میں اس میں سورہ صافات کا بیان کر دوں، لیکن اگلا جمعہ جو آ رہا ہے، جو ذی الحج کا آخری ہوگا اور ہمارا آپ کا سن اسلامی سال بھی بدل جائے گا، 1440 کی جگہ 1441 ہو جائے گا. لہذا اس اگلے جمعے کے لیے ایک اور بھی مضمون ہے جو پیش کیا جاتا ہے، جو اختتام سال سے اس کا تعلق ہے. پھر محرم شروع ہو جائے گا، تو اب ایک جمعے کے لیے سورہ صافات کی آیتیں پڑھنا میں نے مناسب نہیں سمجھا. لہذا جب محرم کبھی بیان ختم ہوگا 10ویں محرم کے بعد، 10ویں محرم کے بعد جو جمعہ آئے گا، اس میں میں پھر سورہ صافات کی آیتیں جہاں سے چھوڑی تھیں وہاں سے پھر تلاوت کروں گا، اور یوں پھر یہ سلسلہ چلتا رہے گا. آج کے اس جمعے میں یہ سب کو معلوم ہے کہ ابھی 2 دن قبل
آج 21 تاریخ ہے، 18 تاریخ تھی ذی‌الحج، اور 35 ہجری، آج تو 1440 ہو گئے۔ یوں سمجھیے کہ 1405 سال پہلے، 35 ہجری میں 18 ذی‌الحج کی تاریخ تھی، جو تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا۔ 18 ذی‌الحج، 35 ہجری، اور یہ بڑا اہم واقعہ ہے۔ یوں تو دنیا میں شریعت اسلامیہ نے کسی کو کوئی اتھارٹی نہیں دی ہے کہ وہ اپنے اپنے شہید الاٹ کر لیں کہ یہ ہمارے شہید ہیں، کوئی کسی کی شہادت بیان کرے، کوئی کسی اور کی شہادت کے اوپر زور دے، نہیں۔ شہادت یہ بڑا مقدس لفظ ہے، اور شہادت کے معنی ہے گواہی، جیسے ہم اور آپ پڑھتے ہیں بھائی کلمہ شہادت پڑھو۔ کلمہ شہادت کون سا ہے؟ گواہی کے معنی میں ہے۔ شاہد گواہ کو کہتے ہیں اور شہادت گواہی کو کہتے ہیں۔ یہ اتنی بڑی گواہی ہے، یوں تو ہم اور آپ سب کے سب کلمہ پڑھتے ہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ اللہ ایک ہے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی اور پیغمبر اللہ کے بندے ہیں۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسول، میں بھی گواہی دیتا ہوں، آپ بھی دیتے ہیں، لیکن اللہ کے وہ بندے کے جو اس گواہی کے اوپر اپنی جان کبھی نذرانہ پیش کر دے، اسی لیے ان کو شہادت کا وہ درجہ ملا ہے کہ یہ سمجھیے کہ یہ سب سے بڑے گواہ ہیں۔ انہوں نے اپنی زبان سے تو ساری عمر ثابت کیا کہ شہادت کے کیا معنی ہیں گواہی کے، لیکن پھر اپنی جان اللہ کے راستے میں قربان۔ چنانچہ یہ ایک تاریخ ہے مسلمانوں کی، جس دین اور جس مذہب میں اور آپ ہیں، اور یہ اللہ کا کرم ہے، ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، ہماری کوئی خوبی نہیں ہے کہ ہم اور آپ مسلمان ہیں۔ یہ کمال اللہ نے ہمیں عطا فرمایا، یہ نعمت عطا فرمائی، ورنہ تو ایمانداری کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی نعوذ باللہ ظلم تو نہیں کیا کسی کو، کوئی یہودی ہے یا کوئی عیسائی ہے یا کوئی ہندو ہے، وہ بھی کہتے جی ہمیں بھی مسلمان بنا دیتے۔ لیکن بہرحال یہ ایک لمبی الگ بحث ہے۔ ہم اہل ایمان ہیں، اہل اسلام ہیں، اہل توحید ہیں، اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا۔ مولانا جلال الدین رومی کا وہ کلام اگر مجھے یاد آ گیا، اس لیے کہ میں اشعار شعر و شاعری پڑھ کے نہیں آتا، 40 سال ہو گئے مجھے اشعار یاد بھی ہیں، لیکن میں پورا ہفتہ اشعار نہیں پڑھتا، نہ میں کوئی ترتیب دیتا ہوں کہ اس جمعے میں یہ پڑھنا ہے یہ پڑھنا ہے، نہیں، یہیں پر موجود، یہیں پر گویا وہ شعر کی طرف خیال جاتا ہے۔ اب وہ دماغ میں آ جائے تو پڑھ دیتا ہوں، نہیں آئے تو کوئی مجھے یاد دلا دیتا ہے۔ ہاں، تو مولانا جلال الدین رومی نے فرمایا،
فرمایا کہ آدمیت دادئی بازم مسلمان کردئی، آدمیت دادئی بازم مسلمان کردئی، اے خدا قربان شوم احسان بر احسان کردئی۔ اللہ تعالیٰ کا احسان گنیے تو کتنے احسانات ہیں۔ ایک احسان تو یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں اور آپ کو انسان بنایا۔ اللہ تعالیٰ کا احسان عظیم یہ ہے کہ ہمیں انسان بنایا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ایک جگہ انسانوں کو خطاب فرمایا، مسلمانوں کو نہیں، انسانوں کو، حضرت آدم کی اولاد کو۔ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد دو تقسیموں پر ہے، الاسلام ملت واحدہ والکفر ملت واحدہ، بس۔ اور یہ پرلے درجے کے احمق ہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان دو قومی نظریے پر بنا تھا۔ یاد رکھیے، پاکستان کی بنیاد ہی دو قومی نظریے پر ہے، اس لیے کہ روئے زمین پر یا اسلام کے ماننے والے تھے یا کفر کے ماننے والے ہیں۔ لہذا نظریاتی طور پر یہ دو ملک ہیں جنہوں نے، جن کو وجود ملا ہے، باقی تو ہر ملک پہلے سے چلا آ رہا ہے۔ آپ کبھی بتائیں گے، پوچھئے کسی سے بھی جا کے کہ بانی مصر کون تھے، بانی اردن کون تھے، بانی ترکی کون تھے، ایران کو کس نے بنایا، ہمیں پتہ ہی نہیں۔ اور جب پوچھا جائے کہ بانی پاکستان کون تھے تو کیا آپ کو نہیں معلوم کون تھے؟ مصر کو کس نے بنایا ہمیں نہیں معلوم، ترکی کو، اردن کو، ایران کو، جتنے بھی ممالک اسلامیہ ہیں یہ سب پہلے سے ہیں۔ اور ممالک اسلامیہ ہی نہیں بلکہ سری لنکا تو اسلامی ملک نہیں ہے، سری لنکا کس نے بنایا؟ جائیے لائبریری میں اپنی عمر گزار دیجئے، کبھی بھی نہیں پتہ چلے گا، اور پتہ چل بھی گیا تو ہم ممکن ہے ہمیں اس سے کوئی دلچسپی نہ ہو۔ کس نے سری لنکا بنایا، کس نے افغانستان کو بنایا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اور صحابہ نے ملکوں کو فتح تو کیا ہے، فاتح ایران، فاتح مصر، فاتح فلاں، فتح کرنا اور ہے، پاکستان کو فتح تھوڑی کیا گیا تھا۔ اسی لیے یہ کھلتا ہے، جیسے جسم انسانی، بدن انسانی پر ماتھے سے پیشانی اور سر سے لگا کے پاؤں تک آپ بڑے ماشاءاللہ خوبصورت ہیں، ہینڈسم ہیں، بڑی اچھی جلد ہے، گورے رنگ کے ہیں اور بڑی طاقت ہے، لیکن چہرے سے پتہ چل رہا ہے کہ کوئی آپ کو تکلیف ہے، کرب ہے، کوئی پریشانی ہے۔ جب کسی نے پوچھ لیا کہ بھائی آپ جوان آدمی ہیں، بڑے اچھے ہینڈسم ہیں، اسمارٹ ہیں، کپڑے بھی بڑے اچھے پہنے ہوئے ہیں، خوشبوئیں بھی لگا رکھی ہیں، لیکن آپ کچھ پریشان نظر آ رہے ہیں، چہرے پہ کرب ہے، تو وہ یہ بتائے گا کہ آپ نے پوچھ لیا تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ اپنا پیٹ کھول کے دکھائے کہ دیکھیے یہاں ایک پھوڑا نکلا ہوا ہے، یہ پھنسی نڑول۔ اللہ تعالی ہمیں سب کو محفوظ فرمائے۔ اپنی ران دکھائے کھول کے کہ دیکھیے یہاں ایک پھوڑا ہے، کہیں اپنے کندھے پہ دکھائے، کہیں جس جگہ بھی دکھائے،
سر سے لگا کے پاؤں تک ایک جگہ بھی اگر پھنسی یا پھوڑا ہو جائے, اور آپ کو علم رہے کہ میں انگریزی بھی پڑھا ہوا ہوں, پمپل ہو جائے تو انسان تکلیف میں آ جاتا ہے. اور کبھی آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ کوئی شخص جیسے مرغی پالنے کا شوق ہے, بکرے پالنے کا شوق ہے, چڑیے پالنے کا شوق ہے, کوئی کہے نہیں نہیں میرا علاج نہ کرنا, مجھے یہ اچھا لگ رہا ہے, بڑا اچھا ہے جی. نہیں, اتنی تکلیف, اتنا اکڑاہٹ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ بھائی کوئی ایسی دوا دو, اینٹی بائیوٹک دو کہ یہ میرا زخم, یہ میری پھنسی اور پھوڑا ختم ہو جائے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ برداشت نہیں ہے, یہ ہمارے جسم کا لازمی حصہ نہیں ہے. یہ تکلیف پہنچانے والی ایک چیز ہے. میرے دوست اور بزرگوں, اللہ تعالیٰ آج بھی خیر فرمائے کشمیر میں, اللہ تعالیٰ ہمارے کشمیری بھائیوں کی غیب سے فرشتوں کے ذریعے مدد فرمائے. حالات تو خراب ہیں, میری اطلاعات نہیں ہے, میں بھی ریڈیو ٹی وی اور ریڈیو تو میں نہیں سنتا, خیر اخباروں ہی سے سمجھ میں آتا ہے. اس وقت یہ صورتحال سمجھنے کی, یہ 72 سال کے بعد جو پاکستان پر حالات آ رہے ہیں, یہ صرف اس لیے ہیں کہ تمام جتنے بھی ممالک کفر ہیں, یعنی کافر اسٹیٹس, امریکہ, ہندوستان اور یہ سب کے سب, انگلینڈ, برطانیہ بھی شامل, ان کو یہ پریشانی ہے کہ یہ بر صغیر کے جسم کے اوپر جو یہ پاکستان پہلے نہیں تھا پھر بن گیا, نظریاتی طور پہ بنا, بڑی قربانیوں کے بعد بنا, تو وہ پاکستان کو ملک نہیں سمجھتے. یہ میں نہیں کہہ رہا کہ میری کسی سے بات ہوئی ہے, وہ پاکستان کو ایک جیسے زمین کے اوپر جغرافیہ کے اوپر کوئی پھوڑا اور پھنسی پیدا ہو گئی. اور آپ کو میں نے ابھی بتایا کہ پھوڑا اور پھنسی کوئی بھی نہیں رکھتا, سب کہتے ہیں بھائی اسے ختم کرو, آخری صورت یہ ہے کہ چیرا لگاؤ اور اس کو ختم کر دو. اسی لیے پاکستان کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑے ہیں کہ یہ پہلے سے کوئی ملک نہیں تھا, اور نعوذ باللہ من ذالک, یہ تو کچھ بدماشوں نے اور سرپھرے نوجوانوں نے وائلیشن کیا, غنڈہ گردی اور بدماشی دکھائی 1947 میں, تو ہندوستان کو تقسیم کر کے پاکستان بنا دیا. یہ تو ہندوستان تھا, ان کا یہ سمجھنا ہے. اور یہ میرا اپنا تجزیہ ہے کہ پاکستان جغرافیہ, بر صغیر کے جغرافیے پر ایک پھوڑے کی شکل میں نکلا ہے, وہ سمجھتے ہیں, ہم نہیں سمجھتے. ہم تو پاکستان کو اتنا اہم اور اتنا گویا اس کو ضروری سمجھتے ہیں. یہ کوئی کفر نہیں ہوگا اگر میں یہ کہہ دوں کہ ہجرت مدینہ کے بعد اگر کوئی ہجرت واقعتاً ہوئی ہے اسلام کے چوک میں, وہ 1947 میں ہجرت ہوئی ہے. یہ اور بات ہے کہ پاکستان کو ہم نے تباہ کر دیا, ہمارے لیڈروں نے تباہ کر دیا, ہمارے دانشوروں نے تباہ کر دیا, اور جتنے بھی ہیں تباہ کرنے والے وہ زیادہ ہیں, بچانے والے یا قبر میں چلے گئے یا ہمیں چھوڑ گئے, جن کی آواز ہی نہیں ہے بتائے. لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ایک پھوڑے اور پھنسی کے طور پر ہے. اسی لیے 1947 میں جب پاکستان بنا ہے, میں تو پیدا نہیں ہوا تھا, 10 سال بعد میری ولادت ہوئی 1957 میں. تو ادھر پاکستان بنا, ادھر انہوں نے اسرائیل بنایا.
اسرائیل پہلے سے کوئی ملک نہیں ہے، اسرائیل بنایا امریکہ اور برطانیہ دونوں نے مل کے، اور یہ اس لیے بنایا ہے کہ پاکستان تو بن رہا ہے اور بن چکا ہے، لیکن پاکستان کو اس قابل ہونے مت دینا کہ یہ کبھی اپنے پیروں پہ کھڑا ہو سکے، اس کے لیے اسرائیل کو بنایا. یہ ایسی بات ہے جیسے آپ اپنے باغ کے لیے چوکی دار رکھیں، تو چوکی دار کا کام تو یہی ہے کہ جو باغ کی طرف بڑھے گا اس کو ڈانٹے گا، اسے روکے گا، مارنے کی ضرورت پڑی مارے گا، کوئی کود کے آ جائے اسے پکڑ کے مارے گا. کیوں؟ یہ پاکستان ایک گلشن ہے، ایک پھلواری ہے، ایک پھلوں کی جگہ ہے، فرض کر لی. جب یہ ترقی کرنے لگے، اسرائیل کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ اسرائیل اس کو آگے نہ بڑھنے دیں. آج وہی صورتحال ہے. میرا یہ موضوع نہیں تھا، نہ میں یہ پڑھ کے آیا تھا. میں تو آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ پاکستان ایک نظریاتی ملک ہے، اور نظریاتی ملک کے پیچھے سب پڑ جاتے ہیں. مصر کے پیچھے کوئی نہیں پڑتا، وہاں کے مسلمانوں کے تو خلاف ہیں، لیکن کوئی اس لیے نہیں اٹھتا کہ مصر کا نام و نشان مٹا دو، اور صاحب اردن کا نام و نشان مٹا دو، اور عراق کا نام نہیں. یہ نظریاتی ملک نہیں ہے، یہ تو کئی کئی ہزار سال پہلے کے یہ ملک بنے ہوئے ہیں. اسی لیے جتنے بھی گویا یہ غیر اسلامی ملک ہیں، ہندوستان خاص طور پر، یہ بھی میرا تجزیہ ہے، ہندوستان نقشہ لے گیا 500 سال پہلے، 600 سال پہلے، 1000 سال پہلے، 1200 سال پہلے، 1500 سال پہلے، نقشے پہ ممالک ہیں. سری لنکا، بھائی سری لنکا تو اتنا پرانا ہے کہ حضرت آدم سری لنکا میں ہی تو اترے تھے، اس وقت بھی اس کا نام سری لنکا تھا. ہند کا نام ہند تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو 1440 سال کا عرصہ ہو گیا، اس وقت ان کی زبان مبارک پر آیا تھا عود ہندی. عطر ایک لکڑی ہے، عود، عود سے عطر بنتا ہے اور دوائیں بھی بنتی ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عود ہندی کا ذکر فرمایا، تو ہند تھا تو فرمایا نا، عود پاکستان تو نہیں فرمایا. تو یہ پاکستان، چونکہ انہوں نے یہ دکھایا کہ دیکھیے صاحب، یہ پلاٹنگ جب ہوئی تھی اس دنیا کی، یہ مکان، یہ ممالک تھے، پاکستان تو ہے ہی نہیں. جس کو اس زمانے میں کہتے ہیں نا کہ یہ لینڈ گریبر ہے، میرے اوپر بڑا الزام لگاتے رہتے ہیں ہر وقت، یہیں کے اطراف میں رہنے والے ہیں، لگاتے رہے، مجھے تو پرواہ ہوتی نہیں. لینڈ گریبر کے معنی یہ ہیں کہ صاحب یہ انہوں نے ناجائز قبضہ کر لیا زمین پہ، یہ زمین ان کی نہیں تھی. انہوں نے یہ نقشہ لے جا کے امریکہ میں دکھایا ہے کہ دیکھیے یہ ناجائز بنا ہے یہ پاکستان، کیونکہ اس کا کہیں ذکر نہیں ہے. جیسے 1980 میں لائنز ایریا ری ڈیولپمنٹ اتھارٹی، یہ جو سب سے بڑا دھوکے باز پروجیکٹ تھا اور اس کے بنیاد پہ لوگوں نے اس کو تباہ و برباد بھی کیا، یہ 1980-81 میں بنا ہے. اگر آج کسی کی زمین پہ کوئی قبضہ کر لے تو کیا وہ کے ڈی اے میں پروجیکٹ میں نہیں جائے گا، کہے گا صاحب دیکھیے سائٹ پلان دیکھیے، یہ فلانا کاغذ دیکھیے، یہ میرے نام ہے، قبضہ انہوں نے کر لیا. آپ جائیں گے لڑیں گے، محکمے میں جائیں گے، عدالت میں جانا پڑا وہاں بھی جائیں گے.
تو عالمی عدالت میں ہندوستان اور انڈیا نے جا کے یہ نقشہ پیش کیا ہے کہ صاحب پاکستان کا تو کوئی وجود ہی نہیں تھا, یہ تو ایک وائلیشن کے ذریعے سے وجود میں آیا ہے. جب وائلیشن کے ذریعے آیا ہے تو لے جاؤ جی ڈمپر بھی لے جاؤ اور مشینیں لے جاؤ اور جا کے وہ جو ابھی یہ جو ہو رہا تھا کیا کہتے ہیں اسے, یہ توڑ پھوڑ جو ہوئی ہے ایمپریس مارکیٹ انکروچمنٹ ہے جی, اسے جا کے تب پاکستان کو تباہ کرنا اس لیے ضروری ہے. نعوذ باللہ, انشاءاللہ اللہ کرے گا پاکستان ہمیشہ قائم رہے گا, اس لیے کہ پاکستان بنا اس کے ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ایک چوکی دار بھی پیدا کر لیا کہ بھائی اس کو پھلنے پھولنے مت دینا, وہ اسرائیل ہے. ایک وہ بنا تھا 1947 میں اگست میں یہ بنا, ایک مہینے کے بعد اسرائیل یروشلم بنا, یعنی اسرائیل کے نام سے. تو اب خیر میں جو بات عرض کر رہا تھا وہ یہ کہ شہادت کا جو درجہ ہے یہ ایسے نہیں ہے کہ بسوں پہ پتھر مارتے ہوئے مر گئے تو شہید, ڈاکہ ڈالتے ہوئے مر گئے تو شہید, اور صاحب وہ جو حرکتیں ہوئی ہیں پچھلے 25-30 سال میں, یعنی مرنے کا تو ذکر ہی نہیں ہے, مرنا صرف اس کے لیے کر دیا جو گھر میں مرا, جو گھر سے باہر مرا ہے بس یہ نہیں دیکھنا کہ یہ کر کیا رہا تھا, وہ شہید. اتنی لمبی فہرست پاکستان میں شہیدوں کی بنی ہوئی ہے. بہرحال اس اسکروٹنی جب ہوگی آخرت میں تو پتہ چلے گا کہ شہید ہے کون, ایسے معمولی درجہ تھوڑی ہے شہادت کا کہ جس کو چاہو دے دو. تو میں نے عرض کیا کہ شہید وہ ہے کہ جو گواہی دے رہا ہے اپنے خون سے اپنی جان سے کہ دیکھو میں اللہ اور رسول کو مانتا ہوں, میں نے اپنی جان بھی دے دی. تو اب آپ اندازہ لگائیے کہ شہادت کا درجہ. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا واقعہ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت. اوپر چلے جائیے تو آپ کو ملے گا نبیوں کی شہادت. نبیوں کو قتل کیا گیا, ذبح کیا گیا, نبیوں کو تکلیفیں پہنچائی گئیں, وہ بھی تو شہادت ہے. اور اوپر اگر آپ چلے جائیں فرمایا کہ غریب و سادہ اور رنگی ہے داستان حرم. یہ اصل میں جو یہ دو تین جمعے ہیں نا یہ اسی عنوان کے, پھر میں آؤں گا سورہ صافات پہ. غریب و سادہ اور رنگی ہے داستان حرم, نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو کو ذبیحے کا جو ان کا واقعہ ہے, اگرچہ انہیں ذبح کیا نہیں گیا لیکن کرنے میں دیر کتنی رہ گئی تھی, سبھی کچھ تو ہو گیا تقریبا, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے ذبیحے کو جنت سے ایک جانور اور فدیہ بھیجا ہے, ایک بھیڑ بھیجا, اور وہ ان کے بدلے میں ذبح کیا گیا. تو حضرت اسماعیل کی شہادت تو ہو تو گئی, ان کو یہ لقب تو مل گیا. حضرت اسماعیل علیہ السلام کا قیامت تک کے لیے یہ لقب بن گیا ہے کہ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام ہے خلیل اللہ لقب. فرمایا کہ حضرت اسماعیل سے یہ شہادتوں کا سلسلہ شروع ہوا. شاعری ہے, حدیث نہیں ہے, علامہ اقبال کا کلام ہے. بہرحال علامہ اقبال ہمارے بہت بڑے محسن ہیں,
انہوں نے حضرت اسماعیل سے شروع کر کے اس کو ختم کر دیا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ پر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت امام حسین کی شہادت ہوئی ہے 10 محرم. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی ہے 1 محرم. سالوں کا فرق ہے، سن کا فرق ہے. اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی ہے 18 ذی الحجہ. اب اس طریقے پہ آپ دیکھیے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفۃ المسلمین ہیں، امیر المومنین ہیں، خلیفہ دوم ہیں اور جلیل القدر ہستی ہے. ان کو شہید کیا گیا بحالت خلیفہ. خلیفہ کا مطلب یہ ہے جیسے کوئی اپنی ڈیوٹی کے اوپر کسی کو، یہی وجہ ہے فقہا نے لکھا ہے، اپنی ذمہ داری ادا کرتے ہوئے، مومن اور مسلمان اپنی ذمہ داری ادا کرتے ہوئے اگر کوئی مسلمان ظلمن مارا جائے تو وہ شہید ہے. اپنی دکان پہ بیٹھا تھا، کوئی آ کے مار کے چلا گیا. نانک واڑے میں بیچارے وہ نہاری والے تھے، ان کو وہ چھپ بھی گیا بیچارہ، لیکن آ کے سر میں اس کے گولی مار دی. اللہ تعالیٰ اس کی بھی مغفرت فرما. یہ شہادت اس لیے کہ دکان پہ بیٹھا ہے، ٹھیلے پہ بیٹھا ہے، اپنے کھوکے میں بیٹھا ہے، اپنے دفتر میں ہے، اپنے ملازمت میں. جب ملازمت کے لیے کوئی نکلتا ہے تو مومن اور مسلمان اگر اس ملازمت کے دوران اپنی سیٹ پر، اپنے معاش پر، اپنے کاروبار پر اگر کوئی اسے مار دے، چھینا جھپٹی میں مار دے، وہ شہید ہے. اس لیے اسے شہید کہیں گے کہ یہ آن ڈیوٹی تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ 1 محرم کو شہید کیے گئے، خلافت پر قائم تھے، فائز تھے، آن ڈیوٹی. لیکن وہ سن کون سا تھا؟ 23 ہجری، 20 اور 3. حضرت عثمان غنی بھی موجود ہیں، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، امام حسن، حضرت علی سب موجود ہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ 23 ہجری میں شہید کیے گئے، 1 محرم تھی، شہادت تو ہو گئی. پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو 6 صحابہ کی مشاورت میں خلیفہ ثالث بنایا گیا، خلیفہ سوم. اور کب تک؟ 35 ہجری، 18 ذی الحجہ، جو ابھی 3 دن پہلے گزر گئی. آج 21 ہے، کل 20 تھی، پرسوں 19 تھی، 18 ذی الحجہ، 35 ہجری ہے. اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو خلافت ہی کی شکل میں اس منصب کے اوپر ان کو شہید کیا گیا، یہ بھی شہادت ہے. پھر 23 ہجری میں حضرت عمر گئے حضرت، اور 35 میں حضرت عثمان غنی کی شہادت ہوئی. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جوان، کیا عمر تھی یہ مجھے نہیں معلوم. حضرت امام حسین تو امیر المومنین نہیں ہے، خلیفۃ المسلمین نہیں ہے، اور کوئی منصب، یہ اور بات ہے. اور حقیقت میں یہ بہت بڑی بات ہے کہ اللہ نے ان دونوں صاحبزادوں کو، حضرت امام حسین اور حضرت امام حسن،
رضی اللہ تعالی عنہما کو دونوں کو اتنا اونچا مقام دیا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا جب یہ گود میں تھے، جب چھوٹے چھوٹے بچے تھے، ابھی یہ اہتمام میاں کا بیٹا یہاں بیٹھا تھا، تبشیر کے بیٹے آ جاتے ہیں، میرے بیٹے بھی کبھی کبھی آ جاتے ہیں، اس وقت میں حضور نے دونوں کو دیکھ کے یہ فرمایا تھا زبان نبوت سے جو بات نکل جائے وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے، فرمایا تھا کہ یہ دونوں بچے یہ جنت میں جوانوں کے سردار ہوں گے۔ مقام تو بہت اونچا ہے لیکن امیر المومنین تو نہیں ہے، خلیفۃ المسلمین تو نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سن 60 ہجری 61 میں بلکہ حضرت عمر بھی چلے گئے، عثمان غنی بھی شہید ہو گئے، حضرت علی کرم اللہ وجہ بھی شہید کر دیے گئے، اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ بھی بہرحال دنیا سے چلے گئے، تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سن 61 ہجری کے معنی یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی تھی مکے سے مدینے کی طرف، اس وقت سے لگا کے 60 سال گزر گئے، 61ویں سال میں شہادت کا جام نوش فرمایا ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پھر ان کے بعد بھی سلسلے رہے ہیں حضرات علماء کرام۔ بہرحال میرا اتنا مطالعہ نہیں ہے لیکن یہ ایک حقیقت ہے، میں اور آپ بھی اگر بیٹھے ہیں تو پھولوں کی سیج کے اوپر دنیا سے نہیں جائیں گے، پتہ نہیں کس کے کیا حالات ہو جائیں۔ اللہ تعالی ہمیں جب بھی موت عطا فرمائے ایمان کامل پر خاتمہ عطا فرمائے۔ فرمایا کہ غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کے حسین ابتدا ہے اسماعیل، اور حضرت اسماعیل کے بعد بھی چلے آ رہے ہیں، کتنے علماء ہمارے شہید ہو گئے اور کتنے ہمارے فوجی جوان شہید ہو گئے، ایل او سی پر آئے دن خبریں آ رہی ہیں۔ یہ شہادت کا درجہ، یہ بڑا اہم درجہ ہے جو اللہ تعالیٰ جس کو عطا فرما دیں۔ بہرحال اس کے کچھ درجے بھی ہیں اور مجھے شہادت کے درجوں پر بات نہیں کرنی۔ فرمایا کہ شہادت کے مقام پر اللہ نے جن کو رکھا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کوئی مقابلہ نہیں ہے، ہم یہاں پہ موازنہ کرنے نہیں آئے، کوئی جا کے مقابلہ کرے جی میرے والد تو مکے میں طواف کرتے ہوئے انتقال کر گئے، تمہارے والد تو مری میں بیٹھے ہوئے تھے ٹھنڈی ہواؤں میں وہاں انتقال کر گئے، تو اس میں مقابلے کی کیا ضرورت ہے؟ جو مری میں انتقال کر جائے وہ کیا جنت میں نہیں جاتا، اور جو مکے میں انتقال کر جائے؟ بہرحال بھائی مکے کی سرزمین کے اوپر، بہرحال مکے کا بہت اونچا مقام ہے، لیکن جس کو جو سعادت مل جائے، بات یہ ہے کہ اصل میں کلمہ طیبہ پر موت آ جائے، چاہے فرانس میں بیٹھ کے آئے، چاہے امریکہ میں آئے، چاہے ہندوستان میں آئے، چاہے سعودی عرب میں آئے، ایمان کامل ہونا چاہیے، ایمان ہونا چاہیے۔ تو جب یہ بات سمجھ میں آ گئی حضرت عثمان غنی اور عمر فاروق کا مقابلہ نہیں ہے، اور ان کا اور حضرت امام حسین کا کوئی مقابلہ نہیں ہے، یہ سب ہمارے سر کے تاج، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ان کی شہادت، ان کو خلیفہ بنایا گیا،
اس لیے نہیں کہ بھئی یہ حضور کے داماد ہیں، دو بیٹیاں ان کے ذنورین، یہ نہیں چلتی خاندان نبوت میں بھی نہیں چلتی یہ چیز. یہ فیصلہ ہوا ہے مشورے سے. جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو حالت امامت میں، فجر کی نماز کی امامت میں جب خنجر ان کے گھونپ دیا گیا، ظاہر ہے کہ سب قبلہ رخ کھڑے ہیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ گر گئے مسلح پر، خون نکلا، اور اس شخص نے اپنے بھی خنجر گھونپ لیا. لولو، ابو لولو کر کے فیروز نامی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے 6 افراد کے اوپر، لوگوں نے کہا بھی کہ آپ اپنے بیٹے کو بنا دیں امیر المومنین، فرمایا نہیں، میں نے 10 سال جو امت کا میں نے بوجھ اٹھایا ہے اور اس امانت کو میں نے سنبھالا ہے، بس اس کے لیے یہ عمر ابن خطاب ہی اصل میں آل خطاب کے لیے میں کفایت بن گیا ہوں، اب ضرورت نہیں ہے کہ میں اپنے بیٹے کو یہ خلافت دوں، اول تو میری ہے بھی نہیں. تو آپ نے 6 افراد کے نام لیے، حضرت اس میں حضرت امام حسن ہے، اور نہیں وہ اس میں تھے حضرت عبداللہ ابن زبیر، نہیں حضرت زبیر ابن عوام، حضرت طلحہ، اور اس میں 4 نام اور بھی تھے کہ آپ لوگ حضرت عبداللہ، حضرت گویا عمر ابن عاص، یہ سب آپ 6 افراد ہیں، یہ فیصلہ کر لیں. حضرت عثمان غنی اور صاحب حضرت طلحہ، حضرت زبیر ابن عوام، حضرت عبداللہ ابن عمر، اور یہ 6 نام آپ لوگ فیصلہ کر لیں. تیسرے دن انتقال ہو گیا، 27 ذی الحج کو حملہ ہوا ہے حضرت عمر فاروق پر، 28 گزری اور 29 اور 1 محرم کو آپ شہید ہو گئے اس زخم کی وجہ سے. آپ نے فرمایا کہ یہ امانت ہے اور میں کسی کو نہیں دے سکتا، اور اپنے بیٹوں کو تو میں دوں گا بھی نہیں، اس لیے کہ یہ بہت بڑی امانت ہے، بس مجھ سے اللہ نے جو کام لے لیا قیامت تک کے لیے کافی ہے. تو خیر فیصلہ یہی ہوا، سب نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں فیصلہ کر دیا. یہ مشاورت سے ہوا ہے، اس کو یہی کہا جاتا ہے کہ ارباب حل و عقد، جو قوم کے بڑے ہیں وہ یہ فیصلہ کریں. تو اس لیے عثمان غنی کو یہ منصب اور مقام ملا، آپ خلیفہ راشد ہو گئے اور تیسرے خلیفہ بن گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ کتنے محبوب تھے، صائم الدہر بھی تھے، قائم اللیل بھی تھے، عبادت بھی کرتے تھے. پھر آپ کے نکاح میں 2 صاحبزادیاں آئی ہیں، حضرت رقیہ اور ام کلثوم، یہ جو خطبے میں بھی نام آتے ہیں. 1 صاحبزادی سے نکاح ہوا، ان کا انتقال جب بھی ہوا پھر دوسری سے نکاح کر دیا حضور، اور اتفاق یہ کہ ان کا بھی انتقال ہو گیا، یہ نہیں 2-4 دن میں نہیں، جتنے عرصے میں بھی، پہلی بیٹی کا انتقال ہوا، دوسری صاحبزادی کا انتقال ہوا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اب میرے پاس کوئی بیٹی نہیں ہے، اگر میرے پاس اب بھی کوئی بیٹی ہوتی تو میں وہ بھی عثمان غنی کے نکاح میں دے دیتا ہوں، اتنا محبوب تھے.
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ان کا تعلق دائرے کے قریش میں اور ان کو منصب مل گیا. تقریباً 12 سال ان کی خلافت کا زمانہ ہے. 12 سال یہ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابو بکر صدیق تقریباً 3-3.5 سال رہے, انہوں نے بھی کام کیا. حضرت عمر فاروق نے تو بہت ہی کام کیا, بڑی فتوحات ہوئی. عثمان غنی 12 سال ان کی وہ رہی تو انہوں نے بھی بہت کام کیا, ترقی ہوئی, کام پھیل رہا. میرے دوستوں اور بزرگوں یاد رکھیے, میں اور آپ تو صحابی نہیں ہیں, امام ابو حنیفہ بھی صحابی نہیں تھے, تو کوئی بھی ان میں سے صحابی نہیں, مولانا اشرف علی تھانوی بھی صحابی نہیں تھے, حاجی امداد اللہ مہاجر مکی بھی صحابی تو نہیں ہے. لیکن یاد رکھیے گا کہ صحابہ یہ ہمارے لیے ایک نمونہ اور مثال ہیں. جو حالات صحابہ کے اوپر آئے ہیں وہ آج بھی آ سکتے. صحابہ میں, خلفائے راشدین میں, حضرت ابو بکر صدیق, عمر فاروق, عثمان غنی, حضرت علی, ان حضرات نے بہرحال بڑی محنت کی. شیخین میں حضرت ابو بکر صدیق اور عمر فاروق کی شان یہ تھی کہ وہ ذرا ان کا روب دبدبہ زیادہ تھا, اور یہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ایک بھائی کو میں سختی رکھتا ہے, ایک بھائی میں نرمی رکھتا ہے, یہ اللہ کی شان ہے. اللہ تعالیٰ نے طبیعتیں مختلف بنائی ہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی طبیعت میں جلال ہے لیکن نفسانیت کا نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ بات بات پہ غصہ آ جائے, جس کے چاہے تھپڑ مار دیں, جس کو چاہے گالی دے دیں, ایسا نہیں. ان کے واقعات اگر سنانے بیٹھیں تو بہت وقت کی ضرورت ہے, لیکن ان کے وہ حدیث میں آتا ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, میں نے اپنے والد سے سنی تھی. فرمایا کہ الحدت تعتری خیار امتی, مزاج کی تیزی, غصہ, یہ میری امت, حضور فرماتے ہیں کہ میری امت کے برگزیدہ بندوں کو اللہ نے عطا فرمائی ہے. آپ ذرا سوچیں تو, لوگ یہاں ڈھونڈتے پھرتے ہیں, مالی صاحب کوئی تہذیب نہیں ہے, تمیز نہیں ہے, وہ مولویوں کو تمیز یہ سکھائیں گے وہاں. یہ تو دیکھو وجہ کیا ہے, بات کیا ہے, منشا کیا ہے. آپ غصے پہ غصہ دلاتے جائیں, آپ ہر بات میں کوئی نہ کوئی, اور ان پہ غصہ بھی نہ کیا جائے. حضرت عمر حضور نے فرمایا کہ میری امت کے برگزیدہ بندے, او ہو برگزیدہ, اس وقت عمر فاروق اور ابو بکر صدیق بہت اونچے مقام پر تھے, اور صحابہ کا تو مقام ہے ہی بلند. آج بھی یہ حدیث کینسل نہیں ہوئی, یہ حدیث چلی آ رہی ہے, اور اس حدیث میں تمام وہ حضرات کے جن کو شریعت کی مخالفت پر, شریعت کے مذاق اڑانے پر, شریعت کی بے حرمتی کرنے پر جو غصہ آتا ہے وہ ہے اصل. آپ ویسے جو بات کہہ دیں ہمیں کوئی حرج نہیں, لیکن آپ اگر شریعت کا مذاق اڑائیں, شریعت کی مخالفت کریں, تو آپ بتائیے کیا یہودی آئے گا اس پہ غصہ کرنے, کوئی ہندو آئے گا؟ آپ مسلمان ہیں, آپ کو غیرت اور شرم نہیں ہے کہ آپ اللہ کے دین کی مخالفت کر رہے ہیں, مذاق اڑا رہے ہیں؟
کیا یہ مذاق نہیں ہے کہ جب آپ سے کہا جائے کہ ٹخنے کھلے رکھنا مرد کے لیے کہ جب وہ پاجامہ یا لنگی جو بھی پہنے اتنا اونچا وہ ہو کہ جو ٹخنے کھلے رہے. یہ حدیث ہے اور سنت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ انہیں معاف فرمائے کہ جن کی باتیں میرے کان میں ہیں. لوگ کہتے ہیں کیا ساری شریعت ٹخنے میں آ گئی؟ اچھا مطلب یہ کہ یہ حدیث کیوں سنائی؟ یاد رکھیے میرے دوستو, ایک اللہ والے بزرگ سے ایک شخص بیعت ہو گیا. بیعت کا مطلب پیر بنا لیا. تو اس نے بیعت ہونے کے بعد یہ واقعہ ذرا غور سے سنیے گا, اللہ تعالیٰ مجھے بھی حفاظت فرمائے. بیعت ہو گیا, اچھا آ جاؤ بھی بیعت کر لیں. لوگ پیچھے پڑے رہتے ہیں جی ہمیں بیعت کرنے ہیں, ہمیں بیعت کرنے ہیں. تو ان بزرگ نے بیعت کر لیا, آؤ بھائی, ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے اسے جو بھی کچھ نصیحت کرنی تھی کر دی. وہ یہ کہنے لگا کہ حضور میں اصل میں آپ کو اپنی حقیقت بتاؤں کہ میں کفن چور تھا, اب اللہ نے میرے دل میں ہدایت ڈال دی ہے تو میں آپ سے بیعت ہونے آیا ہوں. میری زندگی میں اتنے گھناؤنے گناہ ہیں, کفن چرانا. آپ اندازہ لگائیں, میرا خیال ہے میں نے اپنی 60 سالہ جو بس زندگی ہے ابھی تک کفن چور کے بارے میں کوئی خبر نہیں آئی قرآن اس میں اخباروں. ویسے تو آئیں بہت سی خبریں آئیں بڑی بڑی خبروں سے متعلق, لیکن کفن چور اس لیے کہ وہ چرا کے بیچے گا کہاں. لیکن اس زمانے میں کفن چور ہوا کرتے ہوں گے. تو اس نے کہا جی حضرت میں آپ کو بتاؤں کہ میں کفن چور تھا, اب میں توبہ کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے فرمایا کہ اچھا بھائی ٹھیک ہے, یہ نہیں فرمایا کہ نہیں جا پہلے سب کی قبروں میں کفن پہنا کے آ سکتا, ایسا نہیں ہے اسلام کے اندر. وہ آیا تھا آپ اسے بھگا دیں اتنا بڑا کام دے کے, اب وہ جائے گا قبریں پھر کھودے گا کفن چڑھائے گا سب پہ. لوگوں کو پتہ ہی نہیں بزرگ کی نام کس کا ہے. اس نے کہا میں کفن چور تھا, میں نے توبہ کر لی اور میں اب آپ کے پاس آیا. تو حضرت نے تو بیعت کر ہی لیا تھا. تو یہ لکھا ہے کہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ واقعہ سنا, فرمایا کہ وہ جو بزرگ تھے ان کے دماغ میں ویسے ہی آ گئی بلا وجہ بیٹھے بیٹھا, حالانکہ یہ بات پوچھنی بھی نہیں چاہیے. اس کو لے گئے اور تنہائی میں لے جا کے کہا کہ بھائی میں ہوں اور تو ہے بس, کوئی نہیں ہے اللہ کے سوا. مجھے ایمانداری سے بتائیو کہ تو نے آج تک جتنی بھی قبریں کھودیں اور تو نے کفن چرائے, بہرحال یہ بہت برا عمل تھا, لیکن مجھے یہ بتائیو کہ تو نے مردوں کو کس حالت میں پایا, کیا حالت تھی, کیا کیفیت تھی. بس یہ ان کے دل میں ویسے ہی ایک شوق پیدا ہو گیا. کیا ہے بھائی؟ بھائی یہاں بٹھاؤ مجھے, نہ چھوڑے. ان کے دل میں شوق پیدا ہو گیا کہ تو نے قبریں کھولی مردے دیکھے تو یہ بتا کہ ان کو کیسا پایا. اس نے یہ کہا کہ میں نے 80-85% قبروں کو دیکھا اور میں نے دیکھا کہ جو مردے تھے ان کے شکل جو ہے قبلے سے پھری ہوئی تھی, چہرے پھرے ہوئے, قبر میں لٹاتے ہوئے تو انہیں قبلہ رخ لٹایا گیا تھا لیکن میں نے دیکھا کہ سب کے چہرے پھرے ہوئے. وہ بزرگ بھی لرز گئے, سوچنے بھی لگے کہ یا تو نے کیوں پوچھ لیا اس سے, اس نے تو سیدھی سی بات بتا دی. لیکن اب سنیے وہ بزرگ کیا فرماتے ہیں. انہوں نے فرمایا کہ خدا کی قسم
یہ شکل جو یہ بتا رہا ہے کہ مردوں کے چہرے پھرے ہوئے تھے قبلے سے، فرمایا یہ وہی لوگ ہیں کہ دنیا میں جنہوں نے رہتے ہوئے زندگی میں شریعت کی مخالفت کی، اللہ اور رسول کے احکام کا مذاق اڑایا، اللہ نے اس کے نتیجے میں ان کے چہرے قبلے سے ہٹا دیے۔ یہ معمولی بات نہیں ہے، مولویوں کی چڑ نہیں ہے اگر آپ دین کے خلاف بات کریں، مولویوں کا کیا جاتا ہے؟ لیکن آپ بتائیے کہ اس پہ غصہ نہیں آئے گا؟ شریعت کا مذاق اڑائیں، شریعت کے خلاف بات کریں۔ خیر، میں نے عرض کیا، حضور فرماتے ہیں الحدت تا تاریخ یار امتی و منشاء الغیرت علی الدین او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا کہ میری امت کے برگزیدہ، برگزیدہ آپ سوچئے تو، آپ مجھے ہٹا دیجئے اپنی نظروں سے، اس وقت خود طے کر لیں آپ میں سے برگزیدہ کون ہے، بھائی ہوں گے تو یہ تو میں بھی کہوں گا کہ ایک تو ملے گا، یہ اور بات ہے کہ آج ڈھونڈنے سے بھی نہ ملے، لیکن ان کا وجود ختم نہیں ہوا۔ اللہ تعالیٰ عالم نہیں لکھا کہ بہت بڑے عالم ہوں گے، نہیں، چاہے انگوٹھا ٹیک ہو کچھ بھی نہ آتا ہو، لیکن برگزیدہ جو بڑی بڑی ہستیاں ہیں، فرمایا کہ ان کو اللہ نے فرمایا کہ میری امت کے برگزیدہ لوگوں کو مزاج کی تیزی اور غصہ دیا ہے، لیکن ان کا مقصد وہ دین کی حمیت ہے، نفسانیت نہیں ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے مزاج میں سختی تو ہے لیکن اللہ کے دین کے لیے ہے، اور بڑی مثالیں، بہت واقعات موجود ہیں۔ میں نے تو جب سے 3-3.25 کا وعدہ کیا ہوا ہے، بس مجھے بخار چڑھنے لگتا ہے، پھر میں سوچتا ہوں وہ ختم ہی کروں، لیکن پھر بھی فرمایا کہ ایک بھائی میں غصہ ہے، ایک بھائی میں نرمی ہے، ایک بہن میں غصہ ہے، ایک میں نرمی ہے، ایک کی آواز اچھی ہے، دوسرے کی آواز اچھی نہیں ہے، تو یہ فرق تو اللہ نے رکھے۔ نصیب، ایک بہن کا نصیب بڑا اچھا ہے اور ایک بہن کا نصیب یہ ہے کہ بیچاری شوہر کے جوتے کھاتے کھاتے مر گئی، اور بڑی حسین و جمیل، ہمارے خاندان کی ایک مثال ہے، میں نام نہیں لوں گا۔ مطلب یہ کہ حسن و جمال کے اوپر آپ کے نصیب نہیں ہے کہ یہ حسین لڑکی ہے تو اس کا نصیب بھی حسین ہوگا، نہیں، اللہ تعالی ہماری سب بچیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے مزاج ایسا ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے مزاج میں نرمی ہے، بس یہ ہے وجہ، مزاج میں نرمی تھی تو ہر ایک کو ہر ایک کے پر نکل آئے، ہر شخص جو ہے بس سوا گز کا بن گیا۔ اس لیے یہ لکھا ہے کہ عمر، حضرت عثمان غنی کے 12 سال میں سے 6 سال تو بڑے اچھے گزرے، بہت امن سکون، لوگوں کو بڑے فائدے پہنچے، مالی طور پہ بھی لوگوں کے حالات اچھے ہو گئے۔ آپ ایمانداری سے بتائیے، یہ تو آپ بھی دیکھتے ہیں کہ ایک بھائی کو اگر اللہ تعالیٰ اتنا دے دے، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے نفسانیت سے، تو بھائی کیا اور بہن کیا اور خاندان والے، ذرا سا ان میں ایک حسد آ جاتا ہے، اس کے پاس بڑھا رہا ہے بھائی، اس کو بڑا مل رہا ہے۔ تو یہ کوئی خاندان کی کہانی نہیں ہے، یہ آپس میں محلے داری میں بھی ہے، کسی کے پاس یہ آ گیا، گاڑی آ گئی، نہیں آ گئی، اب نظریں سب کی اٹھ رہی ہیں۔ اسی طریقے پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں کیونکہ فتوحات بھی ہوئی، ترقی بھی ہوئی، بہت اچھے کام ہوئے، بس منافقوں کو پسند نہیں آیا،
منافقوں نے اس میں ایسی ایسی باتیں اٹھائیں. تو یہ اگلے 12 سال جو تھے گویا 6 سال، 6 سال بڑے اچھے گزرے، 6 سال پریشانی کے گزرے. اور میرے دوستوں اور بزرگوں، میں قصہ اور کہانیاں نہیں سنا رہا، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آج بھی عثمان غنی موجود ہیں، نہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتانا حق سمجھتا ہوں کہ آج بھی اسی ٹرینڈ کے اوپر لوگ چلتے. عثمان غنی کی مخالفت، اتنی بڑی ہستی، اتنے ان کے مرتبے اور مقام، کیا جو مخالفت کر رہے تھے انہیں پتہ نہیں تھا؟ سب کچھ یاد رکھیے. آج بھی اگر آپ کوئی بات کرنا چاہیں کسی بھی دین کے حوالے سے، تو آپ تنقید کریں، تعمیری تنقید کی شکل ہی الگ ہوتی ہے. اور اگر آپ آ جائیں تنقید کرنے کے لیے، بگاڑ پیدا کرنے کے لیے، مسجد میں، مدرسے میں، کسی مولوی کی شخصیت میں، تو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی نیت کیا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی مخالفت، یہ طے شدہ بات ہے کہ صحابہ نے، کسی نے بھی آپ کی مخالفت نہیں کی. حضور اکرم، حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان غنی سے فرمایا تھا، اے عثمان، اللہ تمہیں ایک قمیص پہنائیں گے، کرتا، قمیص یا کرتا جو بھی، کالر والے نہیں، کالر تو انگریزوں نے نکال دیا، کرتا یا قمیص پہنائیں گے، اور عوام یہ چاہیں گے، لوگ چاہیں گے کہ یہ تمہارا قمیص، تم یہ اتار دو، تم یہ چھوڑ دو. اور تو فرمایا اتارنا نہیں. یہ کس نے فرمایا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. آپ ایمانداری سے بتائیے کہ جب حالت یہاں تک آ گئی کہ عثمان غنی کی مخالفت بے بنیاد الزامات کے اوپر انہوں نے ایک تحریک چلا دی، اور لوگ اس مطالبے پہ آ گئے کہ ان سے استعفیٰ لو، ان سے چھین لو، یہ اس قابل نہیں ہے. جیسے اس زمانے میں لوگ حکومتوں کے خلاف تحریکیں چلاتے ہیں. معاف کیجئے، میں نے پہلے بھی وضاحت کی ہے کہ میں ان باتوں سے اپنی بات کو نہیں جوڑتا کہ جو آج کل تحریکیں ہر زمانے میں ناکام تو ہوئیں اور نقصان ایسا پہنچا گئیں کہ وہ ملک کبھی پنپ ہی نہیں سکا. پاکستان کے تو کم از کم ہم بھی ضمانت دے سکتے ہیں، ہم بھی اس کا نام لے سکتے ہیں. یہ تحریک چل گئی ہے کہ عثمان غنی سے خلافت چھین لو، انہیں خلافت سے ہٹا دو. وہی بات حضور نے فرمایا تھا کہ تمہیں خلعت خلافت پہنائیں گے اللہ تعالیٰ، قمیص، وہ قمیص کیا ہے؟ وہ خلافت ہوگی. فرمایا تم نہ اتارنا، کہنے سے نہ اتارنا، لوگ پکڑ کے کھینچ لیں، پھاڑ دیں، وہ الگ بات ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ فرمان موجود ہے. صحابہ کرام جو بھی اس زمانے میں حضرات موجود ہیں، وہ آئے، انہوں نے آ کے حضرت مغیرہ ابن شعبہ، انہوں نے آ کے عثمان غنی کو، جب وہ محصور تھے، محصور جیسے آج کشمیریوں کو گھر کے اندر 20 دن ہو گئے کرفیو میں رکھا ہے، وہ بیچارے کس پریشانی میں محصور ہوئے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی غیب سے مدد فرما دے. عثمان غنی کو گھر میں محصور کر دیا. محصور کے معنی یہ کہ نکلیں گے تو حملہ کر دیں گے. تو حضرت مغیرہ ابن شعبہ آئے، صحابی،
کہنے لگے کہ اے عثمان، یہ حالات آپ کے بارے میں ہو گئے ہیں، آپ کے پاس تین اختیارات ہیں، ایک تو یہ ہے کہ آپ کھل کے مقابلے پر آئیں، اپنے ساتھیوں کو لڑائیں، آپ کے لیے ایک ایک صحابی صحابہ کے بچے جان دینے کے لیے تیار ہیں، آپ انہیں اجازت دیں، ابھی ان کا قلعہ قمع کر دیا جائے تو یہ شرف اتنا ختم ہوگا. دوسرے یہ ہے کہ اگر آپ پیچھے سے کہیں سے نکل جائیں اور مکہ مکرمہ چلے جائیں، مکہ مکرمہ میں کم از کم آپ کی جان محفوظ رہے گی، مدینے میں ہے نا. اور تیسرے یہ ہے کہ آپ وہ ادھر چلے جائیں مصر غالباً یا شام، وہاں آپ کے چاہنے والے بہت ہیں. یہ تین چیزیں یہ کسی دشمن نے نہیں، یہ صحابی ہیں جو آئے ہیں لے کے آپشنز. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا جواب سنیے، فرمایا کہ میں جانتا ہوں کہ میرے لیے سب کے سب اپنی جان لڑا دیں گے، میری حفاظت کر لیں گے، لیکن بھائی بات یہ ہے میں تیسرے نمبر کا خلیفہ ہوں، دو گزر گئے، میں یہ ہرگز برداشت نہیں کروں گا کہ میری وجہ سے مسلمانوں میں خونریزی ہو، امت میں خونریزی ہو جائے. فرمایا کہ یہ لیبل میں اپنے اوپر لگانے کو تیار نہیں ہوں کہ میری میں خونریز خلیفہ نہ بن جاؤں. آپ اندازہ لگائیے، یہ ہے عثمان غنی جن کے اوپر سب نچھاور ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں کہ اجازت دیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، بلکہ کچھ لوگ آ کے گھر میں بیٹھ گئے. حضرت امام حسن حسین عبداللہ ابن زبیر، اور فرمایا کہ میں تمہیں اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں کہ تم سب یہاں سے چلے جاؤ، چھوڑ دو مجھے، مطلب یہ کہ جو بھی کچھ تم آئے وہ میری حفاظت کے لیے. میرے دوست اور بزرگوں، یہ آپ سمجھ نہیں سکتے کہ یہ ہے کیا صورتحال. فرمایا یہ لیبل مجھے نہیں لگوانا کہ میری وجہ سے نبی کی امت میں خونریزی. اور یہ بھی فرمایا تھا جب آپ اوپر گئے ہیں اپنے بالا خانے پر، تو وہ میں بعد میں سنا کہ پھر میں ختم کروں گا. دوسری چیز یہ تھی، انہوں نے کہا تھا کہ آپ مکے چلے جائیں، فرمایا کہ میں مکے اس لیے نہیں جاؤں گا، ایک اس لیے بھی کہ مکے کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مکے کی سرزمین پر فتنہ اور فساد کا ذریعہ بنے گا، فرمایا وہ الفاظ مجھے پورے یاد نہیں ہیں، فرمایا کہ خلق خدا یعنی پوری خلق خدا کا آدھا عذاب اللہ تعالیٰ اس کے اوپر ڈال دے، خلق خدا کا آدھا نصف عذاب. یہ بھی یاد تھا حضرت، فرمایا میں جاؤں گا وہاں پہ لڑائی جھگڑے ہوں گے، بچ تو جاؤں گا لیکن ہنگامے تو ہوں گے، مکے میں میں یہ برداشت کیوں. حضور نے فرمایا کہ جو مکے کی سرزمین میں فتنہ اور فساد پیدا کر، اور یہ قیامت تک کے لیے، یہ نہیں ہے کہ اس وقت تک، آدھا عذاب، یعنی آپ آدھا عذاب ذرا دیکھیں تو سوچیں، پوری دنیا کے اوپر جتنے بھی عذاب آنے ہیں ان کا آدھا عذاب اس پہ ڈال دیا. فرمایا یہ میں کیسے برداشت کر لوں، یہ بھی نہیں. اچھا پھر مصر شام چلے جائیں، مدینہ. فرمایا کہ میں مصر اور شام جا سکتا ہوں، لوگ مجھے سنبھال لیں گے، میرے اپنے بہت چاہنے والے ہیں، لیکن ایک تو یہ ہے کہ ایک دار الہجرت بنا تھا مکہ، میں چاہتا نہیں کہ مدینہ بھی دار الہجرت بن جائے، یہ سوچ ہے.
اور پھر سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ مجھے قرب حاصل ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا. میں روزہ رسول کو چھوڑ کر میں مدینہ چھوڑ کر چلا جاؤں. تینوں باتوں کو فرمایا کہ میں ان پر عمل نہیں کروں گا. بالآخر یہی ہوا کہ سب ان کی حفاظت کے لیے ہیں. بالا خانے پر آئے, آ کے لوگوں سے کہا کہ دیکھو نبی کا فرمان سن لو, اگر تم نے, میں خلیفۃ المسلمین ہوں, اگر تم نے میرے اوپر تلوار اٹھائی تو اے مسلمانوں سمجھ لینا کہ یہ تلوار پھر قیامت تک تمہاری نیام میں نہیں جائے گی اور تم کبھی ایک جگہ ہو کے جہاد نہیں کر سکو گے. آپس میں لڑو گے, بھرو گے ایک دوسرے پر تلواریں چل. اگر تم نے میرا خون کر دیا اور مجھے تم نے قتل کر دیا, یہ آ کے انہوں نے باتیں کہیں. باقی حالات میں لکھا ہے, یہ بہت ضروری ہے ذہن میں رکھیے, عثمان غنی کے جو مخالفین ہیں اور نفرت رکھنے والے کہتے ہیں کہ ان میں فلاں فلاں صحابی بھی شامل تھے. حضرت مولانا ادریس کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب میں پڑھ کے آیا ہوں, فرمایا ایک بھی مسلمان, ایک بھی صحابی عثمان غنی کے قتل میں شریک نہیں تھے, موجود نہیں تھے. یہ سب یہودی اور منافقین تھے. میرے دوستو اور بزرگو, حضرت عثمان غنی کا قصور کیا ہے؟ انہوں نے تو کوئی منی لانڈرنگ نہیں کی, انہوں نے تو کوئی پیسہ جو ہے قبضہ نہیں کیا, بلکہ لوگوں کے اچھے حالات. لیکن ان کی جو طبعی طور پر جو ان کے مزاج میں نرمی تھی, اس کی وجہ سے لوگوں نے اپنے پیر پر جو ہیں پھیلانے شروع کیے اور ان کی مخالفت ہوئی. اس وجہ سے عثمان غنی, لیکن عثمان غنی کا دامن پاک ہے, کوئی الزام ان پر ثابت نہیں ہے. آج بھی جو عثمان غنی کے بارے میں یہ سمجھے کہ ان کا ایڈمنسٹریشن جو تھا بڑا کمزور تھا, یہ تھا اور وہ تھا, وہ حقیقت یہ ہے کہ وہ صحابہ کے دشمنوں میں شامل ہوں گے. لیکن عثمان غنی نے بڑا اچھا نظم چلایا. لیکن یہودیوں کو, اللہ کے دشمنوں کو, اسلام کے دشمنوں کو پسند نہیں آیا, انہوں نے آ کے یہ حرکتیں کی ہیں. اور اس طریقے پہ 18 ذی الحج کو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تلاوت فرما رہے ہیں گھر میں, پیچھے سے کوئی داخل ہوئے اور 2-3 افراد اور آ کے انہوں نے گردن پر آپ کے تلوار ماری ہے. حضرت عثمان غنی کی گردن کٹ کے الگ ہو گئی. وہ جو خون جو تھا قرآن کریم کے اوپر ٹپکا, فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ, ان آیتوں کے اوپر وہ خون گرا ہے. عثمان غنی کا قتل ہو گیا. عثمان غنی کی شہادت اتنی بڑی شہادت ہے, ان کے دور میں اتنی فتوحات اور مسلمان ترقی کر رہے تھے, یہ دشمنوں کو پسند نہیں آیا. آج بھی یہی نقشہ ہے. پاکستان کے ساتھ دشمنی اس لیے ہے, پاکستان کہیں ترقی یافتہ ملکوں میں نہ شامل ہو. جیسے وہاں یہودی اور منافق تھے, ایسے ہی یہاں اسمبلیوں کے اندر بھی پاکستان کے دشمن بھی بیٹھے ہیں, اسمبلیوں کے باہر بھی, اور بڑے بڑے عہدوں اور منصبوں پر بھی بیٹھے ہیں. آپ دیکھیے, میں پاکستان سے اس کا نقشہ ملانے کا حق رکھتا ہوں. مجھے نہ عمران خان سے کوئی دلچسپی ہے, نہ مجھے کسی سے مخالفت ہے. اس طرح سے یہ اصل میں پاکستان کی ترقی کو بھی روکنے کے لیے, آپ دیکھیے امریکہ, انڈیا اور فرانس اور برطانیہ اور سارے جتنے بھی دشمنان اسلام ہیں, یہ سب کے سب ایک ہیں. تو میرے دوستوں اور بزرگوں, آپ کہیں گے مولوی صاحب کہنا کیا چاہتے تھے, یہ تو پتہ ہی نہیں چلا. کہنا صرف یہ ہے, آپ اپنی صفوں میں اتحاد رکھیں. خدا کی قسم, یہ ملک ہے تو ہماری بھی بقا ہے اور ہم بھی موجود ہیں. لیکن اس ملک کو اس لیے ختم کیا جا رہا ہے کہ یہ بر
صغیر کے جغرافیے پر ایک تھوڑا اور پھنسی ہے وہ سمجھتے ہیں، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ اسلام کی نشأت ثانیہ، اگر اسلام کو عروج ملے گا تو انشاءاللہ نہ ایران سے ملے گا، نہ مصر سے، نہ ترکی سے، پاکستان اس اسلام کو عروج حاصل ہوگا۔ وہ تو بنگلہ دیش کٹ گیا بیچارہ، ورنہ بنگال کے علماء بھی سب ہمارے ساتھ اپنا ذہن رکھتے ہیں۔ پاکستان ہی سے مجھے یقین ہے کہ غزوہ ہند کا بھی سلسلہ یہیں سے اللہ تعالیٰ جوڑیں گے، پاکستان کے لیے اور اپنی بقا اور اپنے بچوں کی بقا کے لیے اور ہمارے کشمیری بھائیوں کے لیے۔ ہم اور آپ سب اپنے اندر اتحاد رکھیں، زبانیں مختلف ہیں کوئی حرج نہیں، ہمارے طور طریقے مختلف ہیں، کچھ بھی ہے، لیکن ہم اور آپ سب کے سب دامن تھام لے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، انشاءاللہ ہماری اور آپ کی فتح ہوگی۔ حضرت عثمان غنی کا واقعہ بہت بڑی شہادت تھی، اور بڑی بے دردی کے ساتھ اور انتہائی بے رحمی کے ساتھ آپ کو شہید کیا گیا، جبکہ آپ منصب خلافت پر بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ تو میرے دوستو اور بزرگو، یہ 18 ذی الحج 35 ہجری میں شہادت عثمان پیش آئی ہے، ہمیں اور آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہم آج بھی منافقوں اور یہودیوں اور یہودیوں کے ایجنٹ جو پاکستان میں بھی موجود ہیں، ہر منصب پر ہیں، ہر محکمے میں ہیں، ہر جگہ ہیں، ان کی وجہ سے ہم آج ایسے ہی حالات کا شکار ہیں۔ اللہ تعالی ہماری سب کے ہمارے درمیان اتحاد اور اتفاق پیدا فرما۔